अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि ह्यूमन ऑरा किसे कहते हैं और स्ट्रॉन्ग और वीक ऑरा क्या होता है। जब भी दो अशख़ास मिलते हैं तो उनका ऑरा आपस में अट्रैक्ट करता है। इसका क्या रिज़ल्ट मिलता है? ऑरा ब्लॉक भी हो सकता है। ब्लॉक्ड ऑरा को अनब्लॉक कैसे किया जाता है और ब्लॉक्ड ऑरा से ज़िंदगी पर क्या क्या असरात मुरतब होते हैं। हम अपने ऑरा को माइंड एक्सरसाइज के ज़रिए मजबूत कैसे बना सकते हैं जिससे हमारी ज़िंदगी डोमिनेंट, स्ट्रॉन्ग और पॉजिटिव हो जाए। रूहानी ताकत बढ़ाने का आसान तरीका क्या है? इंसान के गिर्द इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फील्ड होती है। हमारे अंदर 7 चैनलाइज सिस्टम होते हैं जिसको ऑरा कहते हैं। यानी आसान अल्फाज में हर इंसान की मखसूस खुशबू, मखसूस रंग और मखसूस रोशनी होती है। ये मखसूस ना नज़र आने वाली रेज़ जो कि इंसान की सोच और डिटर्मिनेशन से बनती हैं, इंसान के बिलीफ सिस्टम से अटैच्ड होती हैं। और इंसान ख़ुद को कितनी अहमियत देता है, ख़ुद को कितना स्ट्रॉन्ग समझता है, ख़ुद पर कितना यकीन रखता है, ख़ुद को कितनी वैल्यू देता है, इन सब से मिलकर इंसान का ऑरा बनता है। सूफियाना ज़ुबान में सूफ़ी हज़रात इसे लताइफ़ कहते हैं। ये 7 एनर्जी पॉइंट्स होते हैं। ये हमारी स्पाइन के ज़रिए एनर्जी बनाते हैं और हमारी बॉडी के गिर्द ट्रांसमिट कर देते हैं। इसके 7 कलर्स होते हैं। जितने कलर्स आपके ऑरा में होंगे उतने ही आप उन्हें दुनिया में देंगे और वही वापस आपके पास लौट कर आएंगे। ऑरा इज़ बेसिकली योर वेट्स। जितना ऑरा स्ट्रॉन्ग होगा उतना ही आप ऊपर उड़ेंगे और जितना ऑरा कमज़ोर होगा उतना ही आप रेंगते रहेंगे। ऑरा इज़ बेसिकली योर इम्यून सिस्टम। सबसे मेन बात यह है कि हमारी सोच कैसी है, हम अपने ऊपर कितना यकीन रखते हैं। ना नज़र आने वाली रेज़ का हिसार हमारे गिर्द होता है जो कि 7 to 8 मीटर्स रेडियस पर मुहित होता है। और जब हम हरकत करते हैं तो 7 to 8 मीटर हमारे साथ हरकत करते हैं। हम जहाँ भी जाते हैं अपने ऑरा को अपने साथ लेकर जाते हैं। इस 8 मीटर्स के रेडियस को, जिसमें हमारे अपने जिस्म और नफ्स से निकलने वाली शुआएं होती हैं, इसको हम ऑरा कहते हैं। बाज़ लोगों का ऑरा स्ट्रॉन्ग होता है और बाज़ का वीक। स्ट्रॉन्ग और वीक ऑरा में क्या फ़र्क है? स्ट्रॉन्ग ऑरा रखने वाले लोग बहुत डोमिनेंट होते हैं। उनकी बात को इम्पोर्टेंस दी जाती है, उनको रिस्पेक्ट दी जाती है। जबकि दूसरी तरफ कुछ लोग कितनी ही लॉजिकली बातें क्यों ना कर लें, उनकी बातों को कोई अहमियत नहीं देता। जिनका ऑरा कमज़ोर होता है, दूसरों की रूहें या लाशऊर आपके ऑरा को पहचान लेता है। बातचीत करने से पहले ही दूसरों का लाशऊर आपके ऑरा को महसूस कर लेता है और इसी तरह ही वो आपको रिस्पॉन्ड करता है। आपका ऑरा अगर स्ट्रॉन्ग है तो वो दूसरे लोग लाशऊरी तौर पर तैयार होंगे कि उन्होंने आपको अच्छा रिस्पॉन्ड करना है। अगर आपका ऑरा वीक होगा तो वो आपको नेगेटिव रिस्पॉन्ड करेंगे। जब हम किसी पॉजिटिव ऑरा रखने वाले के पास बैठते हैं तो खुद को भी इनर्जेटिक महसूस करते हैं। ऑरा इंटरेक्शन क्या है? 2 लोग अगर आपस में मिलते हैं, उनका ऑरा इंटरेक्ट करता है। आपने नोट किया होगा कि हम अगर किसी शख्स के पास थोड़ी देर के लिए बैठ जाते हैं या किसी शख्स से थोड़ी देर के लिए मिलते हैं या सफ़र में हम किसी के साथ बैठते हैं तो हमें उलझन शुरू हो जाती है, चाहे हम उनसे बात ना भी करें। बस हमें नेगेटिव वाइब्स सी आना शुरू हो जाती हैं। वो इसलिए कि उस इंसान का ऑरा वीक या नेगेटिव होता है। इसी तरह हमने अपने किसी जानने वाले से अगर हम बात करते हैं तो हमें फ़ील होता है कि हमें डिस्टर्बेंस सी फील हो रही है या हमें अपनी एनर्जी नुचड़ती हुई, कम होती हुई महसूस होती है या ऐसे लगता है जैसे हमें अचानक से भूख लग गई हो। और आपने नोट किया होगा बाज़ औक़ात कि अगर हम किसी से फ़ोन पर बात करते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि हमारे आसाब जकड़े गए हैं या हमारी एनर्जी ख़त्म हो रही है। ये सब इसलिए होता है कि अगले इंसान की एनर्जी वीक होती है या नेगेटिव होती है और आपकी एनर्जी स्ट्रॉन्ग होती है या पॉजिटिव होती है।
انرجی بھی پانی کی طرح اونچائی سے نیچے کی طرف جاتی ہے، پازیٹیو سے نیگیٹیو کی طرف جائے گی۔ جہاں انرجی کی ضرورت ہے وہاں وہ ٹریول کرے گی، یا یوں سمجھ لیں کہ جس کا آرا نیگیٹیو ہے وہ آپ کی انرجی کو اپنی طرف اٹریکٹ کرے گا اور آپ کی انرجی ویک ہو جائے گی۔ اگر آپ نے اپنی انرجی کو کنٹرول کرنا سیکھا ہوا ہے تو ایسا نہیں ہوگا۔ ایسا کسی سے بات کرنے سے بھی ہوتا ہے، اور اگر ہم اکیلے بیٹھے کسی کے بارے میں سوچ رہے ہوتے ہیں تب بھی ایسا ہوتا ہے کہ جس کے بارے میں ہم سوچ رہے ہیں اس کی انرجی نیگیٹیو ہو تو ہم اپنے گھر بیٹھے بیٹھے فری میں کسی کی نیگیٹیو انرجی اپنے اندر لے لیتے ہیں اور اپنی پازیٹیو انرجی اس میں ٹرانسمٹ کر دیتے ہیں۔ اور اسی چیز کی بیس کے اوپر صوفیزم میں میڈیٹیشن کی ایک ایکسرسائز ہوتی ہے جسے ہم مراقبہ تصور شیخ، جس میں اسٹوڈنٹ کو کہا جاتا ہے کہ اس نے اپنے اسپرچول ٹرینر یا اسپرچول پرسنالٹی کو امیجن کرنا ہے اور صرف اسی کے خیال میں گم رہنا ہے۔ اس سے ہوتا یہ ہے کہ آہستہ آہستہ اس کا لنک بنتے بنتے وہ اسپرچولی اپنے اسپرچول ٹرینر کے آرا تک پہنچ جاتا ہے، اس کو فیل کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اور اس ایکسرسائز کا ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے، اس لیے تصوف میں یہ ایکسرسائز کروائی جاتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں بلاکڈ آرا پر۔ بلاک ہونے کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ کسی بیماری کی وجہ سے بھی آرا بلاک ہو جاتا ہے، اور ہمارے اپنے منفی خیالات اور بلیفز کی وجہ سے بھی آرا بلاک کرنے کا باعث بنتے ہیں۔ اگر کوئی شخص یہ بار بار سوچے کہ میں تو کچھ بھی کرنے کے قابل نہیں ہوں، مجھ میں کوئی صلاحیت نہیں، میں کچھ نہیں کر سکتا، تو ظاہر ہے ان خیالات سے آرا ہی ویک ہوگا۔ اور اگر کوئی شخص یہ سوچنا شروع کر دے کہ میری تو قسمت ہی خراب ہے، تو اس کا پورا آرا ہی بلاک ہونا شروع ہو جائے گا، منیمائز ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر کسی کے ساتھ کوئی نفسیاتی الجھنے ہیں، ڈپریشن کا شکار ہیں، یا کوئی انگزائٹی ہے، یا کسی بھی قسم کی کوئی نفسیاتی کوئی مسائل ہیں، تو ان کا آرا بھی بہت ڈسٹرب ہو جاتا ہے۔ ہمارا آرا کمزور ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ ہم ایسے لوگوں سے انٹریکشن میں رہتے ہیں جن کا آرا نیگیٹو ہے، ویک ہے، اور جن کو انرجی چاہیے۔ نہ نظر آنے والی مخلوق اگر ہمارے آرا سے انٹریکٹ کرے یا ہمارے آرا میں سے گزرے تو بھی ہمارا آرا بلاک ہو جاتا ہے۔ آسان الفاظ میں اگر کوئی نیگیٹو یا اسپرچول انرجی ہمارے آرا میں سے گزرے یا انٹرفیئر کرے تو اس سے بھی ہمارا آرا بلاک ہو جائے گا، مثلاً شیاطین، جنات وغیرہ۔ اس کے علاوہ نظر، جادو، بندش وغیرہ، اس سے ہمارا آرا ہی بلاک ہوتا ہے۔ آرا کے بلاک ہونے سے ہماری زندگی کی ساری پرفارمنس ہی بلاک ہو جاتی ہے۔ آرا بلاک ہونے سے اس کی ساری محنت کا بہت ہی پور رزلٹ ملتا ہے، یعنی ہم جو بھی کام کرتے ہیں وہ ہمارے آرا سے کائنات میں ٹرانسمٹ ہوتا ہے، کائنات کے بڑے سرور سے وہ انٹریکٹ کرتا ہے، تو اس کے جواب میں ہمیں رزلٹ ملتا ہے۔ تو جب ہمارا آرا ٹرانسمٹ ہی نہیں کر پائے گا، انٹریکشن ہی نہیں کر پائے گا کائنات سے، تو اس کا رزلٹ پور ہوگا۔ بلاکڈ آرا کو ایسا لگتا ہے کہ وہ اپنی قابلیتوں اور صلاحیتوں کا استعمال کر ہی نہیں پا کر سکتے ہیں، وہ بھی نہیں کر پا رہے۔ اس کی ایک وجہ آرا کا بلاک ہونا ہو سکتی ہے۔ بلاکڈ آرا رکھنے والوں کو اپنا مائنڈ اور باڈی جکڑی ہوئی سی محسوس ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ ان کی ہیلتھ، نیند ڈسٹرب ہو سکتی ہے اور برے خواب آنا بھی ہو سکتا ہے۔ اگر آرا بلاکڈ ہے تو ایسے لوگ اگر بیمار ہیں تو میڈیسنز کا رزلٹ بھی لیٹ ملے گا، اور ایسا لگتا ہے جیسے پوری زندگی ہی بلاکڈ ہے۔ آرا کو کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے؟ سب سے پہلے ہم نے بلیف کی بات کی اور تھاٹس کی بات کی۔ ہمیں اپنے خیالات اور سوچوں کو پازیٹیو کرنا ہوگا۔ اپنی ذات پر یقین رکھیں، اپنی نظر میں اپنی ویلیو کو بڑھائیں، اس سے آپ کا آرا سٹرونگ ہوگا۔ اپنی سوچوں، اپنے ارادے کی طاقت یعنی ڈٹرمینیشن کو سٹرونگ کریں، اپنی انٹینشنز کو سٹرونگ کریں، اس سے بھی آپ کا آرا سٹرونگ ہوگا۔ اور کوئی نہ کوئی ذکر اذکار کرتے رہیں، کلمہ، اللہ کا کوئی بھی نام، درود پاک، کچھ بھی ذکر کریں، معمول بنا لیں۔ ذکر اذکار سے بھی ہمارے آرا میں بہت زیادہ پاور پیدا ہوتی ہے۔ لازمی طور پر باقاعدگی سے ذکر اذکار کریں، اس سے ہم اپنے آرا کو مضبوط بنا سکتے ہیں۔ اور آرا کو مضبوط کرنے کے لیے مائنڈ ایکسرسائز کا ذکر انشاءاللہ میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں کروں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔